Ya Allah. آقا علیہ السلام نے فرمایا حدیث پاک، میں اختصاراً بات سمجھا رہا ہوں، جس میں سیدنا جبرائیل امین نے انسانی بشری شکل میں آ کے عرض کیا صحابہ کرام کی مجلس میں، یا رسول اللہ ایمان کیا ہے؟ تو آقا علیہ السلام نے اس سوال کے جواب میں عقیدہ بیان فرمایا، ایمان کے جواب میں عقیدہ بیان فرمایا، پھر عرض کیا یا رسول اللہ اسلام کیا ہے؟ تو اس سوال کے جواب میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اسلام کے جو اعمال ہیں جنہیں ارکان خمسہ کہتے ہیں، تو وہ ارکان یعنی اعمال بیان فرمائے. پھر پوچھا یا رسول اللہ احسان کیا ہے؟ تو اس سوال کے جواب میں آقا نے حقیقت و تصوف بیان فرمائی کہ احسان یہ ہے کہ تو عبادت یوں کرے گویا اس کے جلوے کا دیدار کر رہا، اس کے حسن لازوال کا دیدار کر رہا. یہ میں نے مختصر بات کر دی. تو سمجھانا مقصود یہ ہے کہ ایمان تو آقا علیہ السلام نے عقیدہ کا عنوان قرار دیا، اور اسلام کو آقا علیہ السلام نے اعمال اور فرما برداری کا عنوان قرار دیا. دو چیزوں میں فرق ہو گئے. اور پھر اس کے ساتھ قرآن مجید کی اس آیت کریمہ کو جب ملا کے پڑھیں، اس حدیث جو بخاری مسلم کی متفق علیہ حدیث، اس آیت سے ملا کے پڑھیں کہ جب فرمایا کہ خود کو ابھی مسلم کہہ لو مومن نہ کہو، تو اس سے پتہ چلا کہ اسلام کے اعمال پر عمل درآمد کرتے ہوئے بھی اور عملی فرما برداری کا مظاہرہ کرتے ہوئے بھی انسان میں ابھی فاصلہ رہ جاتا ہے کہ وہ مومن کہلائے یا اسے مومن قرار نہ دیا جائے. عقیدہ درست نہ ہو تو فرما برداری بھی اسے مومن نہیں بنا سکتی. عقیدہ میں خلل ہو، عقیدے میں خلل ہو، تو ارکان خمسہ پانچوں ارکان اسلام پر عمل کر کے بھی وہ مومن نہیں بن سکتا. اب اس کو آگے لے کے چلتے ہیں. اس بات کو جب یہ بات فرما دی تو اس میں سوال پیدا ہوا کہ پھر ایمان کیا ہے؟ یہاں یہ بات ذہن نشین فرما لیں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اور وضاحت فرمائی. آقا علیہ السلام نے فرمایا حدیث پاک، یاتی علی الناس زمان یجتمعون فی المساجد ولیس فیہم مؤمنون. آقا علیہ السلام نے فرمایا لوگوں پر ایسا زمانہ بھی آئے گا کہ وہ کثرت کے ساتھ اللہ کی مسجدوں میں جمع ہوں گے، بیٹھے ہوں گے مسجدوں میں، اور مسجدوں میں کوئی کاروبار کرنے تو نہیں نا بیٹھتا. مسجد میں جو بھی آتا بیٹھتا ہے، نماز کے لیے بیٹھتا ہے، عبادت کے لیے بیٹھتا ہے، اللہ اللہ کے لیے بیٹھتا ہے. فرمایا جج تمعون فی المساجد ولیس فیہم مؤمنون، مسجدوں میں آئیں گے بیٹھے ہوں گے مگر ان میں مومن ایک بھی نہیں ہوگا. سو جو لوگ بہت کثرت سے مسجدوں میں جائیں اور مسجدوں میں اجتماع کریں اور گلی گلی کوچے کوچے لوگوں کو گھیر کے مسجدوں میں لے آئیں، سو مسجدوں میں پایا جانا مومن ہونے کی علامت نہیں ہے. مسجدوں میں پایا جانا مومن ہونے کی علامت نہیں ہے. اب یہ بات میں نے کوئی اجتہاد کی بات نہیں کی، میں نے آقا علیہ السلام کی حدیث سنا دیا.
اب چونکہ وقت کم ہے نا, میں حدیثوں کے حوالے دینے لگوں تو وقت اس میں صرف ہو جائے گا, اس لیے خلاصہ بتائے جا رہا ہوں. حوالوں کی اہل علم کو ضرورت ہو تو وہ پھر وہاں سے آ کے مجھ سے لے لیں. یعنی وقت بچانا چاہ رہا ہوں. تو فرمایا مسجدوں میں مجتمع ہوں گے مگر ان میں ایک بھی مومن نہ ہوگا. آگے چلیے, آقا علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرمائے, تشریف فرمائے, صحابہ کرام کی مجلس. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے, یہ آپ کے سامنے دارمی شریف کی حدیث ہے, مشکات شریف سے پیش کر رہا ہوں. آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں صحابہ بیٹھے, آپ نے صحابہ کرام سے پوچھا عمر بن شعیب روایت کرتے اور امام بہقی نے دلائل نبوت میں روایت کی, فرمایا ایم خلق اعجب الیکم ایمانا. صحابہ کرام سے پوچھا آقا علیہ السلام نے, تم لوگ بتاؤ تمہارے نزدیک سب سے اعلیٰ ایمان جو تمہیں حیران کر دے اور تمہیں حیرت اور استعجاب میں ڈال دے, عجیب تر ایمان, سب سے اعلیٰ عجیب تر ایمان کس کا ہے؟ آقا علیہ السلام نے صحابہ کرام سے پوچھا. قالوا الملائکہ, صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ فرشتوں کا, فرشتوں کا. فرمایا قال وما لهم لا يؤمنون بهم عند ربهم. فرمایا عجب کی بات کیا ہوئی, عجیب تر ایمان کی بات کیا ہوئی, خدا کی بارگاہ میں 24 گھنٹے رہتے ہیں اور ہر وقت انوار و تجلیات الہیہ کی بارش میں رہتے ہیں, اس کی مناجات میں رہتے ہیں, اگر وہ ایمان نہیں لائیں گے تو اور کون نہیں لائے, کون لائے؟ لہذا ان کا ایمان کوئی عجیب بات, بولیے عجیب بات نہیں ہے. عاشقو, سنیو اور مصطفیٰ کے غلاموں, خاص بات بتا رہا ہوں, سنو. فرمایا ہر وقت اللہ کی تجلیات کے سمندروں میں ہوتا زم رہتے ہیں, وہ ایمان نہیں لائیں گے تو اور کون لائے گا, لہذا ان کے مومن ہونے میں عجیب بات کیا ہے؟ صحابہ کرام نے پھر پوچھا یا رسول اللہ فالنبیون, اگر وہ نہیں تو فرمایا انبیاء, ان کا ایمان عجیب تر ہے. آقا علیہ السلام نے فرمایا وما لهم لا یؤمنون والوحی ینزل علیہم, انبیاء کا ایمان وہ عجیب بات کیا ہے, خدا کی وحی ان پر ہر وقت اترتی ہے, وہ مومن نہیں ہوں گے تو اور کون ہوگا؟ آپ کو سمجھ آ رہی ہے بات؟ پھر صحابہ کرام نے عرض کیا فقالوا فنحنو, تیسرے مقام پر عرض کیا آقا, پھر یہی سمجھ آتی ہے کہ ہم ہی ہوں گے, یعنی صحابہ کرام ہوں گے, اگر ملائکہ بھی نہیں نبی بھی نہیں تو پھر ہم حضور کے غلام ہوں گے. آقا نے فرمایا تمہارے مومن ہونے میں عجیب بات کیا ہے؟ فرمایا ضمانتم لا تؤمنون وانا بین اظهرتم, تمہارے مومن ہونے میں عجیب بات کیا ہے جن کی آنکھوں کے سامنے ہمارا جمال مصطفیٰ رہتا ہے, جن کی آنکھوں کے سامنے میں ایک انگلی کے اشارے سے چاند کے ٹکڑے کر رہا ہوں, جن کی آنکھوں کے سامنے جھوڑا سورج پلٹ رہا ہو, جن کی آنکھوں کے سامنے مٹھی میں کنکریاں کلمہ پڑھ رہی ہوں, جن کی آنکھوں کے سامنے تک مجھے سجدے کرتے ہو, جن کی آنکھوں کے سامنے اونٹ جانور سجدے کرتے ہو, جن کی آنکھوں کے سامنے مجھے گزرتا دیکھ کر پتھر سلام بولتے ہو, جو صبح شام سب کچھ دیکھے, اگر وہ مومن ہو گئے تو عجیب بات کیا ہے؟ کون سی عجیب بات ہے؟ تو پھر صحابہ کرام عرض کرنے لگے, عرض کرنے لگے آقا اس کے بعد ہمارا علم جواب دے گیا, بس بکا پھر آگے ہمیں کچھ معلوم نہیں, اب آپ ہی فرما دیجئے. تو تاجدار کائنات آقا علیہ السلام نے جواب دیا قال فقال ان اعجب الخلق الی ایمان لقوم یقومون من بعدی, فرمایا عجیب ایمان ان لوگوں کا ہے جو تم سب کے بعد اس زمانے میں آئیں گے کہ مجھے دیکھا بھی نہیں ہوگا پر میرا عشق کریں گے, میرا جلوہ نہیں کیا ہوگا, میرے دیدار کی تابانیاں نہیں دیکھی ہوں گی, میرے معجزات کو دیکھا نہیں ہوگا آنکھوں سے, بس سنا ہوگا کہ کوئی کنڈل والی زلفوں والا تھا, سنا ہوگا کوئی ایسا حسین چہرہ تھا جس کے حسن پر سورج اور چاند بھی شرماتے تھے, بس سنا ہوگا اور صرف سن کر مجھ پہ قربان جائیں گے. فرمایا ایمان عجیب ان کا ہوگا,
ان کے ہاتھ میں صرف کتاب ہوگی اور اس میں پڑھیں گے اور ایمان لائیں گے. اچھا میرے آقا نے فرمایا ابھی میں نے راز نہیں کھولا کہ ایمان ہے کیا, ابھی بتا رہا ہوں کہ آقا نے فرمایا عجیب ایمان ان کا ہوگا, عجیب ایمان عاشقوں کا ہوگا, بات نہیں کھولی. پھر حدیث ابھی امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, آقا علیہ السلام نے مبارکباد دی, امام احمد بن حنبل نے مسند میں روایت کیا, مبارکباد دی اور فرمایا طوبیٰ لمن رام و آمن بی, فرمایا مبارک ہو ان کو جنہوں نے مجھے دیکھا اور ایمان لائے. ایک بار مبارک دی کیا, اور پھر فرمایا و طوبیٰ سب امرات, سات بار مبارک ہو انہیں جو بن دیکھے مجھے مانیں گے, مبارک ہو انہیں جنہوں نے مجھے تکا اور تک کر عاشق ہو گئے, اور مبارک ہو انہیں جو دیکھا نہ ہوگا بن دیکھے عاشق ہوں گے. صحابہ کرام نے پوچھا آقا علیہ السلام کی بارگاہ سے, امام احمد بن حنبل نے مسند میں روایت کی, صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ کیا ہم سے کوئی بہتر بھی ہے آپ کی امت میں, کیا ہم سے کوئی بہتر بھی ہوگا؟ اب اس بہتری اور فضیلت کا معنی ہے یہ جزوی فضیلت ہوگی, کلی نہیں, کلی صحابہ کرام کو پوری امت پر ہے, نقطہ سمجھ لیں. جزوی فضیلتوں کی بات ہوتی رہتی ہے کہ اس اعتبار سے بہتر, اس جہت میں بہتر. عرض کیا آقا کوئی ہم سے بہتر بھی ہے, اور پھر خود عرض کیا حل احد خیر منا اسلمنا وجاہدنا معک, ہم ایمان لائے اور حضور آپ کے ساتھ مل کے جہاد کیے, قربانیاں دی, تو عرض کیا آقا ہم سے بھی کوئی بہتر ہے؟ اب حدیث آقا نے فرمایا قال نعم ہاں تم سے بھی بہتر ہے, تم سے بھی بہتر ہے. پھر سمجھا رہا ہوں اس بہتری کا مطلب کلی فضیلت, ورنہ تو کتب اور غوث سارے مل کر بھی ادنا صحابی کی فضیلت کے برابر نہیں ہوتے, یہ بحث نہیں ہے. آقا علیہ السلام نے فرمایا ہاں تم سے بھی بہتر ہوں گے, عرض کی یا رسول اللہ وہ کون؟ فرمایا قوم یکونون من بعدکم یؤمنون بی ولم ترون, فرمایا وہ لوگ جو نسلیں جو بعد میں آئیں گی اور انہوں نے میرے حسن کو دیکھا نہیں ہوگا بن دیکھے میرے آنکھوں کو, بن دیکھے ایمان لائیں گے. اب یہاں کہنا چاہتا ہوں یہ تو یؤمنون بی, بن دیکھے ایمان لائیں گے, بات وہی رہی پھر کہ وہ جو آقا نے اتنی فضیلت بیان کی اور سات مرتبہ مبارکباد دی, وہ ایمان جو بعد والے لوگوں کا جسے سراہا جا رہا ہے, جس کی تعریف ہو رہی ہے, اور صحابہ کرام کے سامنے جن کے ایمان کو عجیب تر ایمان قرار دیا جا رہا ہے, اس ایمان میں اصل راز کیا ہے؟ یہاں راز سمجھنے سے پہلے ایک حدیث اور جان لیں. طبرانی نے روایت کیا ہے حدیث میں, امام طبرانی نے, زید بن حارثہ ایک صحابی ہے, آقا علیہ السلام ایک روز باہر نکلے, آگے سے جوان صحابی حضرت زید بن حارثہ ملے, آقا علیہ السلام نے پوچھا یا زید کیف اصبحت, اے زید بن حارثہ بتا تیری صبح کیسے ہوئی, تو نے صبح کیسی کی؟ اور یاد رکھ لے تصوف کی روح اور تصوف کی حقیقت سمجھانے کے لیے حضور داتا صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کشف المحجوب میں جو بیان شروع کیا ہے اس کی ابتدا بھی اسی حدیث سے کی ہے, اسی حدیث سے روح تصوف کو سمجھایا ہے, یہاں سے ابتدا کی. تو آقا نے فرمایا تیری صبح کیسے ہوگی؟ خاص زید بن حارثہ نے عرض کی یا رسول اللہ اصبحت مؤمنا, میں نے صبح اس حال میں کی کہ میں مومن تھا, عرض کی یا رسول اللہ میں نے حالت ایمان میں صبح کی. یہ توجہ طلب نقطہ ہے. اس پر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یا زید فانظر ماذا تقول, عرض کیا زید بن حارثہ غور کر کیا کہہ رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے ایمان کوئی اتنی سستی اور آسان شے نہیں ہے. صحابی کہہ رہا ہے صحابی میں نے حالت ایمان میں صبح کی, اور تاجدار کائنات فرما رہے ہیں زید بن حارثہ غور کر کیا کہہ رہا ہے, کیا کہہ رہا ہے. آپ نے فرمایا لکل قول حقیقت وما حقیقت قولک ایمانک, آقا نے فرمایا ہر شے کی ایک حقیقت ہوتی ہے,
بس میں اتنا حصہ ہی سناتا ہوں چونکہ ریلیونٹ ہے. ہر شے کی حقیقت ہوتی ہے، بے حقیقت کوئی شے نہیں ہوتی. تمہارے بتاؤ ایمان کی حقیقت کیا ہے؟ اس کا مطلب چلا کہ خالی دعوی ایمان سے بات نہیں بنتی. ایمان اگر خالی از حقیقت ہے تو دعوی ایمان باطل ہے. وہ جو آرام کو روتا تھا وہ یہ تھا کہ ابھی تمہارا ایمان حقیقت نہیں بنا، جب حقیقت بن جائے گا تو دعویٰ کرنا. تو ایمان کی ایک حقیقت ہے، وہ آج سمجھانا چاہتا ہوں کہ وہ حقیقت ایمان کیا ہے، وہ حقیقت ایمان کیا ہے، اور انہی کی زبان پاک سے بتانا چاہتا ہوں جو ایمان عطا کرنے والے، جو خود ایمان ہے، جو خود بنا ایمان. آقا علیہ السلام فرمایا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کی حدیث اور صحیح مسلم میں حدیث ہے، صحیح مسلم میں آقا علیہ السلام نے ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، اب وہ فرما رہے ہیں جو ابھی تک جتنی حدیثیں سنائیں کہ وہ مبارک بات کے حقدار وہ ہیں جو میرے بعد آئیں گے اور بن دیکھے ایمان لائیں گے. وہ بن دیکھے ایمان کا مفہوم کیا ہے، اس بن دیکھے ایمان لانے کی حقیقت کیا ہے، وہ آقا علیہ السلام نے فرمایا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ان من اشد امتی لی حبا. آج بہت دعوے ہوتے، جس نے تبلیغ بہت کر لی اس نے دعویٰ کیا سب سے بڑا مومن میں ہوں، جس نے مدرسے بہت بنا لیے مدعی ہوا کہ مومن میں ہوں، جس نے داڑھی بڑی رکھ لی مدعی ہوا مومن میں ہوں، جس نے سر کا ٹیڑھ کرا لیا دعویٰ کیا مومن میں ہوں، جس نے ٹخے پنڈلیاں ننگی کر لی کہا دعویٰ کیا مومن میں ہوں. ارے ایمان نہ ظاہری شکل میں ہے، نہ صورت میں ہے، نہ تمہارے جبہ و کبا میں ہے، نہ تمہاری تبلیغ میں ہے، نہ عمل میں ہے. مصطفیٰ سے پوچھو ایمان کی حقیقت کیا ہے. میرے آقا نے فرمایا، فرمایا ان من اشد امتی لی حبا ناس یکونون بعدی یود احدہم لو رآنی باہلہ و مالہ. فرمایا یہ جو میں نے تمہیں بار بار تعریف کی کہ عجیب ایمان ان کا ہوگا، سات بار مبارک بات ان کے ایمان کو جو بعد میں آئیں گے دیکھے بغیر ایمان لائیں گے. عرض کی آقا ان کے دیکھے بغیر ایمان لانے کی حقیقت کیا ہوگی؟ فرمایا بن دیکھے ایمان لانے والوں کی حقیقت، جن کا ایمان مقبول اور لائق مبارک بات ہے، وہ یہ ہوگی. فرمایا انہ من اشد امتی لی حبا، وہ بن دیکھے مجھ سے عشق کرتے ہوں گے. بن دیکھے مجھ سے عشق کرتے ہوں گے. ممکن ہے کسی کو خبط ہو، خیال ہو، گمان ہو کہ میں نے ترجمہ حب کا عشق کر دیا، میں نے غلط نہیں کیا. اگر خالی حب نہ آتا تو ترجمہ محبت کرتا، اگر لفظ آتا خالی حب تو ترجمہ کرتا محبت کا. ارے حب اور محبت تو ہوئی محبت، اور اگر محبت پر اشدوں کا لفظ بن جائے، شدید و حب ہو تو شدید محبت، اور مصطفیٰ نے شدید بھی نہیں کہا، فرمایا اشد علی حب شدید سے بڑھ کر. ارے جہاں محبت کی حد ختم ہو جائے اور محبت اشد و حب بن جائے اس کو عشق مصطفیٰ کہتے ہیں. فرمایا آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ ان کے ایمان کی حقیقت یہ ہوگی کہ مجھ سے عشق کرتے ہوں گے، اور ان میں سے ہر ایک کی آرزو یہ ہوگی کہ آقا لو رآنی سنے آ، اور تیرا مکھڑا نظر آ جاوے تو ماں باپ سب کچھ قربان کر دے. لو رآنی بہلے ہی و مالے ہی، ان کے عشق کی حقیقت، ایمان کی حقیقت ہوگی عشق. اور عشق کی حقیقت کیا ہوگی؟ وہ ہر بندہ کہتا پھرے گا زبان حال سے لو رآنی بہلے ہی و مالے ہی سونے آ، تیرا مکھڑا نظر آ جاوے تو سارا کچھ قربان کر دے، تیرے قدموں کو سب کچھ لٹا دے. اس کیفیت میں ہر کوئی ہوگا. فرمایا یہ وہ لوگ ہوں گے جن کا ایمان عجیب تر ہوگا. تو آقا علیہ السلام نے ایمان کی حقیقت اعمال کو قرار نہیں دیا،
اپنی محبت اور عشق کو قرار دی جائے. یہ وجہ ہے صحیح بخاری، صحیح مسلم، ترمذی، ابو داؤد، نسائی، ابن ماجہ اور 50 کتب حدیث میں یہ حدیث کثرت کے ساتھ مختلف طرق اور روات اور اسانید کے ساتھ آئی ہے کہ آقا علیہ السلام مال غنیمت تقسیم فرما رہے ہیں. ایک شخص نے آ کر بے ادبی کی، ایک شخص نے آ کر آقا کی بارگاہ میں گستاخی کی، سیدنا فاروق اعظم تلوار لے کے کھڑے ہو گئے. آقا اجازت دے تو اس بے ادب گستاخ کا سر قلم کر دو. روک دیا کہ ابھی اسلام طاقتور نہیں ہوا، لوگ کوئی تانا نہ دے کہ آپس میں مارنے لگ گئے. جب وہ پشت کر کے حضور کی طرف چل پڑا، پشت کر کے چل پڑا، حدیث میں آتا ہے کہ وہ مڑ کے چل پڑا تو اسے حضور کی طرف پشت کرنے میں کوئی آر نہ تھی، وہ ایسا شخص تھا. چل پڑا تو حضور نے فرمایا اس کو دیکھ لو، اس کو دیکھ لو. اس کا سر مڑا ہوا تھا، اس کی داڑھی گھنی تھی، اس کے گال ابھرے ہوئے تھے، آنکھیں دسی ہوئی تھی اور تہبند آدھی پنڈلی تک اٹھا ہوا تھا. یہ تھا اس کا لباس اور وضع قطع، اور وضع قطع بتا کر آقا نے فرمایا اس کو دیکھ لو. یخرج من ذیلہ قوم فی آخر الزمان یقرؤون القرآن لا یجادل حناجرہ ان احد منکم یحقر صلاته ما صلاته وصیامه ما صیامه وعمله ما عمله. فرمایا اتنی نمازیں پڑھتے ہوں گے اس کی نسل سے قوم آئے گی، آخری زمانے میں اس کی نسل سے قوم آئے گی. اتنی نمازیں پڑھیں گے کہ حضور صحابہ سے فرما رہے ہیں کہ تم اپنی نمازیں ان کے مقابلے میں کم دیکھو گے، کسی اور کو نہیں صحابہ سے فرما رہے ہیں. اتنے روزے رکھیں گے کہ اپنے روزے ان کو کم نظر آئیں گے ان کے مقابلے میں، اتنے عمل کریں گے کہ تمہیں اپنے عمل ان کے مقابلے میں کم نظر آئیں گے. کثرت کے ساتھ قرآن پڑھیں گے مگر قرآن ان کے حلق سے نیچے نہیں جائے گا. اور سارا بیان کر کے عمل میں کثیر ہوں گے، عمل میں سب سے آگے ہوں گے. مگر فرمایا کیا؟ فرمایا عمل میں سب سے آگے ہوں گے لیکن یمرکم من الدین کما یمرک السهم من الرمی، دین سے اس طرح خارج ہوں گے جس طرح تیر شکار سے خارج ہو جاتا ہے. تو پتہ چلا نمازیں پڑھنے سے ایمان کی حفاظت کی ضمانت نہیں ملتی، ماز روزے رکھنے سے، ماز نماز پڑھنے سے، ماز تبلیغ کرنے سے، ماز وضع کرنے سے ایمان کی حفاظت نہیں. ایمان عمل کا نام نہیں، مصطفیٰ کی محبت اور مصطفیٰ کے ادب کا نام. عشق مصطفیٰ ہے اور ادب مصطفیٰ ہے تو ایمان کی حقیقت ہے. اگر دل عشق اور ادب مصطفیٰ سے خالی ہیں سارے اعمال دوزخ کا ایندھن بن جائیں گے، دوزخ کا ایندھن بن جائیں گے. صحابہ کرام کے پاس یہی راز تھا، یہی راز تھا. عاشق تو وہ تھے ہی. ایک آدھ حدیث ختم کرنے کے لیے قریب جا رہا ہوں، نہیں سنا دوں. عاشق تو وہ تھے ہی، ان کے ادب کا عالم یہ تھا کہ براء بن عازب سے کسی نے پوچھا، صحابی سے، بتاؤ حضور علیہ السلام نے قربانی کے لیے کن جانوروں کو منع فرمایا اور کن جانوروں کی اجازت ہے. وہ چار جانوروں کا ذکر کرنے لگے اور کہنے لگے کہ وہ آقا علیہ السلام نے اس طرح انگلیاں کر کے چار جانور گنوائے، بس اتنی بات کی تھی. آقا نے بھی انگلیاں چار کر کے چار جانور گنوائے تھے. صحابی سوال کے جواب میں وہی بات بتانے لگا کہ اس طرح چار جانور حضور نے گنوائے، اتنی بات کی تھی. بولو اتنی بات کرنے میں کوئی گستاخی ہوئی؟ ہوتی ہے گستاخی کہ آقا علیہ السلام نے اس طرح چار جانور گنوائے؟ کوئی بے ادبی ہے؟ نہیں، ہماری نگاہ میں بے ادبی نہیں، مگر صحابہ کرام عشق اور ادب کے اس مقام پر تھے کہ یہاں بھی ایک بے ادبی کا شائبہ تھا. اتنی بات کہہ کر انہیں خیال آیا کہ یہ اشارہ چار انگلیوں کا، کہیں یہ حضور کی انگلی کی برابری نہ بن جائے، برابری نہ بن جائے. ساتھ ہی کہہ دیا کہ میری انگلیاں حضور کی انگلیوں سے چھوٹی ہیں. ہائے ہائے ہائے، یہ ادب کا عالم. حضرت عباس حضور کے چچا، کسی نے ان سے پوچھا، حضرت صدیق اکبر سے پوچھا، حضرت عثمان نے کسی سے پوچھا، متعدد احادیث پوچھا کہ
عمر میں آپ بڑے ہیں یا حضور بڑے ہیں؟ آپ بڑے ہیں یا حضور بڑے ہیں؟ چچا عباس رضی اللہ تعالیٰ نے جواب دیتے ہیں، انہو اکبر منی وانا ولدت قبلہ، فرمایا بڑے تو وہی ہیں میرے آقا، بڑے تو وہی ہیں، بس میں پیدا پہلے ہو گیا تھا. ہائے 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 ہائے، بڑے وہی ہیں، بس میں پیدا پہلے ہو گیا تھا. وانا اقدم علیہ فی المیلاد، میری پیدائش پہلے ہے. ارے بڑے تو وہی ہیں. ارے صحابہ کرام لغت کا لفظ بھی نہیں استعمال کرتے تھے، اور ہر وقت ایک اونٹ آیا حضور کو سجدہ کیا، حدیث پاک میں سجدہ کیا، صحابہ کھڑے ہو گئے، عرض کیا آقا جانور سجدے کرے اور ہم انسان ہو کر سجدے نہ کرے، اجازت دے کہ سجدے کرے. یہ سوال دلالت کرتا ہے، اور میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، میں ذمہ دار ہوں، سوال دلالت کرتا ہے کہ صحابہ کرام کے دل میں محبت اور عشق عالم یہ تھا کہ دل ہر وقت سجدہ کرنے کو مچلتے رہتے تھے، سجدہ کرنے کو مچلتے رہتے تھے، مگر اجازت نہ تھی. حضور نے فرمایا نہیں، اجازت نہیں ہے. یہ عالم تھا ادب کا، آقا علیہ السلام کے ساتھ ان کا عشق اور ان کا ادب، یہ ان کا ایمان تھا. عبداللہ ابن عمر سے کسی نے پوچھا کہ یہ جو تم قصر پڑھتے ہو سفر میں، یہ چار کی دو رکعتیں پڑھنا قصر کی تفسیر کہاں آئی ہے؟ یہ تو قرآن میں ہے نہیں، کب کریں اور کتنی کریں، کیسے کرتے ہو؟ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے جواب دیا کہ کیا سوال کر دیا؟ انہوں نے فرمایا ان اللہ باث الینا محمد ولا نعلم شیئا نفعل کما رأیناہ یفعل. اس نے کہا ہمارا عقیدہ سن لو، ہمارا مسلک سن لو، ہمارا مسلک سن لو. فرمایا اللہ نے ہمارے اندر اپنا سونا محمد بھیج دیا صلی اللہ علیہ وسلم، محمد آ گئے صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس کے بعد لا نعلم شیئا، حدیث کے لئے فرمایا بس ہم حضور کو جانتے ہیں اور کچھ نہیں جانتے، اور کچھ نہیں جانتے، کچھ نہیں جانتے، نہ ہمارا کوئی علم نہ معرفت، حضور کو جانتے، بس حضور کو دیکھتے تھے جیسے وہی کرتے، وہی ہمارا دین ہے. بس یہ نقطہ آپ کو سمجھانا تھا کہ حقیقت ایمان عمل اضافے کا باعث بنتے ہیں، ایمان میں عمل تقویت کا باعث بنتے ہیں، ایمان کے درجے کی بلندی کا باعث بنتے ہیں، عمل کم ہو جائے تو نقصان کا باعث بنتے ہیں، مگر ایمان کی حقیقت کسی اور شے میں نہیں. ایمان کی حقیقت نہ علم میں ہے نہ عمل میں ہے، ایمان کی حقیقت مصطفیٰ سے عشق میں ہے. سو حضور سے تعلق علمی یہ بھی حقیقت ایمان نہیں، اور تعلق عملی یہ بھی حقیقت ایمان نہیں. حقیقت ایمان مصطفیٰ سے تعلق قلبی ہے، تعلق حبی ہے، تعلق عشقی ہے. جو لوگ اس میں بڑھ گئے ان کا ایمان محفوظ ہو گیا. مبارک ہو آپ کو کہ حضور داتا صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اس طرح اولیاء اور مشاق اور عارفین کاملین کے قدموں کے صدقے آپ کو وہ عقیدہ ملا جس میں حضور کے عشق اور محبت اور ادب کی حفاظت ہو رہی ہے. اللہ ان قدموں سے آپ کو وابستہ رکھے، اور حضور کے عشق اور ادب کا ایمان عمر بھر سلامت رہے. وما علینا الا البلاغ.